نحمده ونصلي ونسلم على رسوله النبي الكريم وعلى آله وصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما كثيرا كثيرا. توفیق الہی اپنے مرشد پاک کی برکت سے عشاء کی اس نشست میں شمائل نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کا درس چل رہا ہے، اور اس نیت اور ارادے کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ اس ذکر حبیب کی برکت سے سارے عالم کو، ساری انسانیت کو کرونا کی وبا سے نجات عطا فرمائے، اور اس ذکر حبیب کی برکت سے اللہ تعالیٰ اپنے حبیب کی سچی محبت، آپ کی اطاعت، آپ کی معیت اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت اللہ ہم سب کو نصیب فرمائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عادات طیبات کے بارے میں بات چل رہی ہے. آج ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی عادات مبارکہ چلنے کے بارے میں، کہ صحابہ ایسے عاشق تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کہ ایک ایک ادا کو صحابہ نے محفوظ کیا ہے، کہ بیٹھنے کا انداز کیا تھا، کھڑے ہونے کا انداز کیا تھا، چلنے کا انداز مبارک کیا تھا، کوئی ایک ادا ایسی نہیں چھوڑی کہ جسے صحابہ نے محفوظ نہ کیا ہو اور اس امانت کو امت تک نہ پہنچایا ہو. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب چلتے تو اپنے بدن کو آگے کی طرف جھوک دے کر چلتے تھے، یعنی چلنے میں انداز یہ تھا کہ آپ کا جو سینہ تھا تو تھوڑا سا آگے کی طرف کو جھکا ہوا ہوتا تھا، جس طرح کوئی بلندی سے پستی کی طرف آ رہا ہو، کہ آدمی کسی چڑھائی سے اترائی کی طرف آتا ہے، بلندی سے پستی کی طرف آتا ہے تو اس کا انداز ایسا ہوتا ہے کہ تھوڑا سا آگے کو جھکا ہوا ہوتا ہے. تو یہی انداز عام طور پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چلنے کا تھا، کہ جیسے بلندی سے، اونچائی سے نشیب کی طرف آپ آ رہے ہیں اور سینہ آگے سے کچھ تھوڑا سا جھکا ہوا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم لمبے لمبے قدم رکھتے اور قدم اٹھا کر رکھتے، قدم گھسیٹ کر نہیں چلتے تھے. یعنی یہ آپ کی ایک عادت تھی کہ ہمیشہ پورا قدم اٹھاتے اور پورا قدم آگے کی طرف رکھتے، اور وہ چھوٹے قدم نہیں ہوتے تھے بلکہ لمبے قدم ہوتے تھے، اور اسی طریقے سے چپل کو یا جوتے کو گھسیٹ کر چلنا، تو یہ آپ کی عادت مبارکہ نہیں تھی، بلکہ پیر اٹھا کر آگے رکھا کرتے تھے اور پیر پورا جما کر آگے رکھا کرتے تھے، اس طرح سے آپ چلتے تھے. اور حدیث میں آتا ہے کہ جس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم چلتے تھے تو ایسا محسوس ہوتا تھا کہ جیسے زمین لپٹتی جا رہی ہے، اس طرح سے آپ کے قدم آگے کی طرف کو بڑھتے جاتے تھے. اور صحابہ یہ کہتے ہیں کہ آپ کے جو چلنے کا انداز تھا وہ غیر معمولی تیز تھا، یعنی صحابہ کہتے ہیں کہ ہم میں سے جو تیز چلنے والا بھی ہوتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم مقابلتاً پا نہیں سکتے تھے، یہاں تک کہ پیچھے سے کسی کو دوڑنا پڑتا تو جب وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب پہنچتا. یعنی عام طور پر چلنے میں آپ کی رفتار تیز ہوتی تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایسی تیز چلتے کہ معمولی رفتار والا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ چلنے سے قاصر رہتا، جس کی رفتار کم ہو تو وہ آپ کا مقابلہ نہیں کر پاتا تھا چلنے میں، وہ پیچھے رہ جاتا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب صحابہ اکرام کے ساتھ چلتے تھے تو سب سے پیچھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہی چلتے اور سب ساتھیوں کو اپنے آگے رکھتے اور فرماتے
कि मेरे पीछे फ़रिश्तों को चलने दो। और एक वजह ये भी है जो उलमा ने लिखी है कि चलने में आपकी कोई इम्तियाजी शान नहीं थी, जैसे बैठने में कोई इम्तियाजी शान नहीं थी। मस्जिद नबवी में मिले जुले बैठे रहते थे कि नया आने वाला नहीं पहचानता था कि इसमें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन है। इसी तरह चलने में इम्तियाजी शान नहीं थी कि आप सबसे आगे हों और सहाबा सब पीछे पीछे चल रहे हों, ऐसा नहीं था। बल्कि कभी सबको आप आगे कर देते थे और कभी ऐसा होता था कि कुछ आगे हैं, कुछ पीछे हैं, कुछ दाएं हैं, कुछ बाएं हैं। इस तरह से मिलजुल कर चलते थे, इम्तियाजी शान के साथ आप नहीं चलते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चलते वक्त बदन को ढीला नहीं छोड़ते थे, यानी बिल्कुल ऐसे ढीला बदन छोड़कर और बिल्कुल ऐसे ढीला ढाला सा आदमी चल रहा हो तो इस तरह से आपका अंदाज़ नहीं था, बल्कि बदन को चुस्त और सिमटा हुआ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रखते थे। यानी इससे भी पता चलता है कि जब आदमी चलने के अंदर अपने बदन को चुस्त रखता है, ढीला ढाला नहीं छोड़ता, तो बदन में एक चुस्ती और एक तवानाई पैदा होती है। और अगर आदमी अपने बदन को ढीला छोड़ देता है तो फिर वो कदम भी गिन गिन के और डावा डोल सा चलता है, कोई कदम कहीं पड़ा, कोई कदम कहीं पड़ा। और जब जिस्म को चुस्त करके चलता है तो पाँव जमा कर चलता है, पाँव उठा कर चलता है। यही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अंदाज़ मुबारक था। चलते वक्त दाएं बाएं कभी नहीं देखते थे, इसी वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चादर बाज़ वक्त किसी दरख्त या किसी और चीज़ में उलझ जाती थी कि हमेशा नज़र को सीधा रख के चलते थे, दाएं बाएं कभी नहीं देखते थे चलते हुए। तो कभी कोई पास से कोई दरख्त आ गया, कोई झाड़ी आ गई, तो कभी आपकी चादर उसमें उलझ जाती थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चलने में किसी चीज़ की तरफ मुड़ कर देखते तो पूरे जिस्म से मुड़ते सिर्फ गर्दन या नज़र नहीं फेरते थे। यानी चलने में भी आपका ये अंदाज़ था, देखने में कि जब अगर किसी चीज़ को देखना होता तो पूरा मुड़कर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस चीज़ को देखते, दाएं या बाएं। ऐसा नहीं होता कि चलते चलते कन अखियों से देख लिया, नहीं। इसी तरह जब आप तशरीफ़ फरमा होते उस वक़्त भी अगर किसी चीज़ को देखना होता तो पूरा घूमकर आप उस चीज़ को देखते थे, कन अखियों से नहीं देखते थे। चलते वक्त कभी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने साथी का हाथ पकड़कर चलते थे, किसी का हाथ में हाथ ले लिया और उसको पकड़कर आप चलते चले जा रहे हैं। और चलते वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने तहबंद को पीछे से थोड़ा उठा लेते थे ताकि पैरों में ना उलझे, वैसे ही निस्पिंडली तक होता था लेकिन फिर उसको थोड़ा सा उठा लेते थे। इसके बाद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदात गुफ्तगू के बारे में कि गुफ्तगू में आपका अंदाज़ कैसा था। और ये सारी बातें ऐसी हैं जो सीखने के काबिल हैं कि इंसान की शख्सियत का जो पता चलता है उसकी गुफ्तगू से पता चलता है। कि एक आदमी अगर खामोश है तो खामोशी की वजह से लोगों के अंदर उसकी शख्सियत का एक भ्रम कायम होता है। लेकिन कभी ऐसा होता है कि जब वो आदमी बोलना शुरू करता है तो बड़ा बेतुका बोलता है, तो उसकी शख्सियत का जो एक भ्रम कायम होता है उसकी गुफ्तगू की वजह से सारा भ्रम ख़त्म हो जाता है। तो इसलिए एक तो सोच कर बोलना चाहिए और अल्फाज का जो इंतखाब है वो सही करना चाहिए कि क्या लफ्ज़ मुझे अपनी ज़बान से निकालना चाहिए। और ये जब ही हो सकता है कि जब आदमी सोच कर बोलने की आदत डाले, ये नहीं कि जो मुँह में आया बस बोल दिया और फिर बोलने के बाद पछता रहा है कि ये लफ्ज़ मुझे नहीं बोलना चाहिए था, किसी की दिल आज़ारी हो गई, किसी की गीबत हो गई, किसी पर ताना जनी हो गई, तो ऐसा लफ्ज़ नहीं निकालना चाहिए था। तो भाई बोलने से पहले अगर सोच लेता तो इस पछतावे की नौबत तो ना आती। और फिर ये ज़बान इंसान के वजूद में बज़ाहिर एक छोटा सा पुर्जा है लेकिन सबसे ज़्यादा ये नेकी कमाने का ज़रिया भी है और सबसे ज़्यादा इंसान को जहन्नुम में ले जाने का ज़रिया भी है, यही ज़बान है। इसीलिए हज़रत अबू दर्दा रज़ी अल्लाह तआला फरमाते थे कि मोमिन के जिस्म में अल्लाह को सबसे ज़्यादा अगर कोई चीज़ पसंद है तो ये ज़बान पसंद है, क्योंकि ज़बान से ये कलिमा पढ़ता है तो अल्लाह को इसकी ये ज़बान इसके वजूद में सबसे ज़्यादा पसंद है।
اور کافر کے جسم میں سب سے زیادہ ناپسند جو چیز ہے وہ اس کی زبان ہے کہ اس سے وہ شرک کا اور کفر کا کلمہ بولتا ہے۔ تو بولنے کے اندر بڑی احتیاط ہونی چاہیے۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے کہ آج تو ہم یہ سمجھتے ہیں نا کہ جی زیادہ بولنا کوئی کمال کی بات ہے، نہیں، اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ کیفیت تھی کہ آپ کا کلام مختصر ہوتا تھا، جامع ہوتا تھا، لیکن آپ کا جو سکوت ہے وہ طویل ہوتا تھا، اور ضرورت سے آپ گفتگو فرماتے تھے، بلا ضرورت کے گفتگو نہیں فرماتے تھے، اور جب گفتگو فرماتے تو وہ گفتگو اتنی جامع گفتگو ہوتی کہ مختصر الفاظ میں جیسے کوئی موتی پرو دیے گئے ہوں، تھوڑے سے الفاظ کے اندر بڑے بڑے مضمون کو آپ سمیٹ کر بیان فرما دیتے۔ اور یہ آپ کے معجزات کے اندر سے یہ بات ہے کہ اللہ نے آپ کو جوامع الکلم بنایا۔ تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب گفتگو فرماتے تو الفاظ اتنے ٹھہر ٹھہر کر ادا فرماتے کہ سننے والا بآسانی یاد کر لیتا۔ یہ اس بھی ایک انسان کی شخصیت کا ایک اثر ہوتا ہے کہ جب آدمی بات کرے تو ٹھہر ٹھہر کر کرنی چاہیے، عجلت کے اندر بات نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ جب عجلت کے اندر آدمی بات کرتا ہے نا جلد بازی میں، تو ہوتا یہ ہے کہ کچھ الفاظ دوسرا سمجھ پاتا ہے، کچھ الفاظ نہیں سمجھ پاتا، اور کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ بولنے والا تیزی میں بولتا چلا گیا، سامنے والے کی سمجھ میں ہی نہ آیا کہ اس نے کہا کیا ہے۔ اب سامنے والے کو چاہیے کہ پوچھ لے کہ بھائی آپ نے کیا کہا، میں آپ کی بات سمجھا نہیں، پوچھ لینا چاہیے۔ اب اس نے کچھ سمجھا کچھ نہیں سمجھا یا بالکل نہیں سمجھا، اپنا اندازہ لگا لیا کہ یہ بولا ہوگا، اور جا کر وہ کام اپنی مرضی سے کر لیا اور کام الٹا کر دیا۔ تو اگر کسی کی کوئی بات سمجھ میں نہ آئے تو سننے والے کو چاہیے کہ کوئی اپنا تخمینہ اپنا اندازہ نہ لگائے، بلکہ پوچھ لے کہ بھائی معاف کرنا، میں آپ کی بات سمجھا نہیں، ذرا مجھے دوبارہ بتا دیجئے کہ کیا آپ نے کہا ہے۔ اور گفتگو کرنے والے کو چاہیے کہ وہ ٹھہر ٹھہر کر گفتگو کرے تاکہ دوسرے کی سمجھ میں بات آ جائے۔ تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم گفتگو فرماتے تو الفاظ اتنے ٹھہر ٹھہر کر ادا فرماتے کہ سننے والا بآسانی یاد کر لیتا کہ آپ نے کیا فرمایا ہے۔ اور اگر کوئی گننے والا آپ کے الفاظ کو گننا چاہتا، یعنی اتنا ٹھہر ٹھہر کر ادا فرماتے کہ اگر کوئی الفاظ کو گننا چاہتا تو بآسانی گن سکتا تھا کہ آپ کی زبان مبارک سے کتنے الفاظ نکلے ہیں، اتنا ٹھہر ٹھہر کر آپ گفتگو فرماتے تھے۔ کس لیے؟ دوسروں کی راحت کے لیے، کہ سننے والے کو سمجھنے والے کو اس میں کوئی تکلیف نہ ہو، تو دوسرے کی راحت کا آپ خیال فرماتے تھے۔ اور پھر گفتگو میں اکثر و بیشتر الفاظ کو تین مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دہراتے تھے، تین مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بات کرتے وقت بار بار آسمان کی طرف بھی نظر اٹھا کر دیکھ لیتے تھے۔ جس بات کا تفصیل سے ذکر کرنا تہذیب سے گرا ہوا ہوتا تو اس کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کنایہ میں بیان فرماتے، یعنی بعض باتیں ایسی ہوتی ہیں کہ اس بات کا بیان کرنا بھی ضروری ہے، لیکن وہ بات ایسی ہے کہ جو تہذیب سے کچھ گری ہوئی بات ہے، لیکن سمجھانے کے لیے ہے بھی ضروری کہ وہ بات کرنی چاہیے۔ تو اشارے اور کنائے کے اندر آپ وہ بات فرماتے کہ بھرے مجمع کے اندر ایسی بات کرنا، ایسے الفاظ کو ادا کرنا، اس سے بھی آپ حجاب فرماتے اور اشارے کنائے کے اندر وہ بات فرما دیتے تاکہ سمجھنے والا سمجھ لے، یعنی کھل کر وہ بات نہ بیان فرماتے۔ اتنا آپ کی طبیعت میں حیا اور اتنا حجاب آپ کی طبیعت میں غالب تھا کہ الفاظ کے چناؤ میں، انتخاب میں بڑی احتیاط فرماتے تھے، کوئی خلاف تہذیب جملہ وہ زبان سے نہ نکل جائے۔ کسی بات پر زور دینا ہوتا، یعنی کوئی بڑی اہم بات ہوتی اور وہ زور دے کر کوئی سمجھانے والی بات ہوتی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ٹیک لگائے ہوئے بیٹھے ہوتے تو ٹیک چھوڑ کر سیدھے ہو کر بیٹھ جاتے، یعنی ٹیک لگا کر بیٹھے ہیں، اب کوئی ایسی خاص بات ہے
तो टेक से हटकर सीधे होकर बैठ जाते और फिर वो बात आप इरशाद फरमाते और फिर बार बार उसे उसको दोहराते ताकि लोग समझ जाएं कि ये कोई अहम बात है। बात करते वक्त हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराते और नहायत खंदा पेशानी से गुफ्तगू फरमाते। खंदा पेशानी का मतलब क्या? एक तो यह है कि आदमी जब बात करे तो उसकी पेशानी पर बल पड़े हुए हों और उसके चेहरे पर कुछ गुस्से के या कोई नागवारी के या सख्ती के कुछ तासुरात चेहरे से नज़र आते हों, क्योंकि इंसान के जो तासुरात हैं इसकी भी एक ज़बान होती है। इसको कहते हैं कि इंसान के जिस्म की भी एक बोली है, जिसे बॉडी लैंग्वेज कहते हैं, कि उसके वजूद की भी एक बोली होती है, उसका अंदाज, उसका उठना बैठना, उसके हाथ के इशारे, उसके चलने का अंदाज, ये उसकी बॉडी लैंग्वेज कहलाती है कि उससे भी बहुत से तासुरात मिलते हैं कि इसके आखिर अंदर क्या चीज़ है। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब गुफ्तगू फरमाते, चूँकि आपके अंदर तो रहमत और राफ़त गालिब थी, शफ़क़त गालिब थी, तो सख्त से सख्त नागवार बात को भी खंदा पेशानी से बर्दाश्त फरमाते थे, तहम्मुल फरमाते थे, लोगों से दरगुजर फरमाते थे। तो इसलिए जब आप बात करते तो ठहर ठहर कर करते, मुस्करा कर करते और खंदा पेशानी के साथ करते, यानी चेहरे पर किसी किस्म की नागवारी के असरात नहीं होते थे, पेशानी पर बल नहीं होते थे, बल्कि खुली पेशानी के साथ यानी बड़ी मोहब्बत से गुफ्तगू फरमाते थे। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हाज़रीन को किसी बात से डराते, यानी कोई ऐसी वईद बयान करनी होती, कोई तरहीब का मज़मून होता, किसी बात से डराते तो ज़बान मुबारक से अल्फाज अदा फरमाते और हाथ को ज़मीन पर मलते थे। यानी इतनी सख्त बात है कि ज़मीन पर हाथ मलते और ज़बान से उसे बार बार अदा फरमाते। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बवक्ते गुफ्तगू किसी चीज़ की तरफ इशारा फरमाते तो पूरे हाथ से फरमाते, सिर्फ उंगली से इशारा नहीं फरमाते, यानी कहीं इशारा करना होता तो उंगली से नहीं फरमाते बल्कि पूरे हाथ से इशारा फरमाते। और हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दौरान गुफ्तगू किसी बात पर ताज्जुब फरमाते तो हथेली को उलट देते। यह हथेली है ना, सीधी होती है, तो इसको उलट देते, तो ये अलामत इस बात की है कि किसी बात पर आप ताज्जुब का इजहार फरमा रहे हैं। कभी दौरान गुफ्तगू ताज्जुब के वक्त सीधे हाथ के अंदर की हथेली उल्टे हाथ के अंगूठे के अंदरूनी हिस्से पर मारते, यानी ये सीधे हाथ की हथेली और उल्टे हाथ के अंदरूनी हिस्से पर इस तरह से मारते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताज्जुब के वक्त सर हिलाते और होंठों को दांतों से दबाते, ऐसे होंठों को दांतों से दबाते ताज्जुब के वक्त इस तरह फरमाते। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताज्जुब के वक्त कभी ऐसा भी होता कि हाथ को रान पर मारते, कि ये ताज्जुब की बात है, तो हाथ रान पर मारते किसी फिक्र या सोच के वक्त। कोई फिक्र है, कोई सोच है, तो ज़मीन को लकड़ी से कुरेदते कि कोई सोच गालिब आ गई, अब कुछ ना कुछ करने लगते तो ज़मीन को कुरेदते। और जब किसी बात को ज़्यादा वाज़ह करना होता तो हाथ या उंगली से के इशारे से उसको वाज़ह फरमा देते। मसलन किसी दो चीज़ों के साथ साथ होने को बताते तो शहादत की उंगली और बीच की उंगली के साथ मिलाकर इशारा फरमाते इस तरह से, यानी कोई गिनती की चीज़ होती तो उंगली से इशारा फरमाते, दो या तीन या चार इस तरह से इशारे से बताते। या मसलन किसी चीज़ की मजबूती को बतलाते तो एक हाथ की उंगलियों को दूसरे हाथ की उंगलियों में दाखिल फरमाते, मजबूती को बताने के लिए एक हाथ की उंगलियों को दूसरे हाथ की उंगलियों में दाखिल फरमाते। और किसी अहम गुफ्तगू के वक्त टेक लगा लेते और सीधे हाथ को उल्टे हाथ पर रख कर सीधे हाथ की उंगलियों को उल्टे हाथ की उंगलियों में पुश्त की जानिब से दाखिल फरमाते, इस तरीके से दाखिल फरमाते, और कभी अपने घुटनों के गिर्द उसका हिसार भी बना लेते। तो इससे पता ये चला कि
گفتگو کا جو معاملہ ہے یہ معاملہ بڑا نازک معاملہ ہے کہ انسان کی زبان سے نکلے ہوئے جو الفاظ ہیں تو یہ الفاظ دلوں کو جوڑنے کا سبب بھی بنتے ہیں اور دلوں کو توڑنے کا سبب بھی بنتے ہیں. اس لیے حضرت علی کرم اللہ وجہ فرماتے تھے کہ تلوار کا لگایا ہوا زخم تو بھر جاتا ہے لیکن زبان سے جو زخم لگایا جاتا ہے وہ زبان کا لگایا ہوا زخم نہیں بھرا کرتا, وہ ساری زندگی انسان کو تکلیف دیتا ہے کہ اس نے کس وقت کیا الفاظ استعمال کیے تھے. اس لیے بہت سوچ سمجھ کر بولنا چاہیے کہ کسی سے اس حد تک نہیں جانا چاہیے کہ آئندہ کے لیے انسان اس کے نگاہ ملانے جیسا بھی نہ رہے. ٹھیک ہے کسی بات پہ کبھی ناگواری ہو گئی, کوئی گھر کے اندر گھر سے باہر میاں بیوی کا تعلق ہے, باپ بیٹے کا تعلق ہے, بھائی بھائی کا تعلق ہے, لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ اس جھگڑے کو اتنا بڑھایا جائے کہ آئندہ کبھی انسان ایک دوسرے کا چہرہ سامنے ایک آمنا سامنا بھی نہ کر سکے. تو اس حد تک اس جھگڑے کو نہیں بڑھانا چاہیے, اس اختلاف کو اختلاف کی حد تک رہنا چاہیے لیکن اسے انتقام کے اندر نہیں بدلنا چاہیے, اسے دشمنی کے اندر نہیں بدلنا چاہیے, بلکہ ہمیشہ نرمی جو ہے نرمی ہمیشہ غالب آتی ہے اور سختی کا جو علاج ہے وہ بھی نرمی ہے. کہ ایک آدمی اگر گرم ہے غصے میں ہے اب اس کا علاج کیا ہے کہ دوسرا ٹھنڈا ہو جائے دوسرا نرم ہو جائے, کیونکہ اگر دونوں غصے کی حالت میں رہے دونوں سختی کی حالت میں رہے تو آگ تو بھڑک جائے گی. اب اگر غصے کی آگ بھڑکی ہوئی ہے تو اس آگ کو بجھانے کا طریقہ کہ پانی ڈال دو تو بجھ جائے گی, اور اگر اس پہ کوئی پیٹرول ڈال دے تو کیا ہوگا آگ تو اور بھڑک جائے گی. یہی وجہ ہے کہ بعض اوقات معمولی معمولی باتیں ہوتی ہیں گھر میں, چاہے وہ میاں بیوی کا رشتہ ہے چھوٹی چھوٹی سی بات ہوتی ہے لیکن اس پہ بجائے اس کے کہ کوئی پانی ڈالنے والا ہو اس میں لوگ پیٹرول ڈال دیتے ہیں, اس آگ کو بھڑکا دیتے ہیں. مثلا شوہر نے کوئی بات کی تو اگر بیوی کو وہ بات پسند نہیں ہے تو بھائی تھوڑا سا درگزر کر لو برداشت کر لو, اور اگر بیوی نے کوئی بات کہی تو شوہر کو چاہیے کہ اس وقت تو درگزر کر لے آئندہ کسی اور وقت اسے سمجھا دیں. لیکن وہ طبیعتوں میں عجلت ایسی غالب ہے کہ لوگ چاہتے ہیں جی بس ہاتھ در ہاتھ معاملہ ہونا چاہیے, نقد در نقد ہونا چاہیے. اب اس نقد در نقد کے اندر شوہر کوئی ایسی بات کہہ دیتا ہے, کوئی ایسا تیر چھوڑ دیتا ہے کہ وہ پیٹرول کا کام کرتا ہے, اور وہ چھوٹی سی بات, وہ شیطان تو چاہتا ہے, شیطان تو چاہتا ہے کہ جھگڑا فساد ہو, اور شیطان تو یہ کہتا ہے کہ جی میں کون سی لڑائی جھگڑا کراتا ہوں. کسی اللہ والے کو شیطان مل گیا, پوچھا کہ بھائی تو نے تو دنیا کے اندر فساد مچا رکھا ہے. کہنے لگا میں تو کچھ بھی نہیں کرتا, بس میں جو کرتا ہوں آپ دیکھ لیجئے میں کیا کرتا ہوں. کہا چلو میرے ساتھ. تو گیا ایک حلوائی کی دکان پہ, تو حلوائی کی دکان پہ جا کے اس کا جو شیرے کی جو کڑھائی تھی اس میں سے ایک انگلی میں شیرہ لے کر دیوار پہ لگا دیا. بس اب شیرہ جو لگایا تو شیرہ جب لگایا تو اس پر چھپکلی آ گئی. جب وہ چھپکلی آئی تو ایک کوئی سپاہی تھا اس کا کتا جو ہے وہ چھپکلی پہ جھپٹا. وہ کتا جب اس پہ جھپٹا تو دکاندار نے اس کتے کو مارا, وہ کتا مر گیا. جب وہ کتا مر گیا تو اس نے اس دکاندار کی پٹائی کی, وہ سب دکاندار جمع ہو کر آئے, انہوں نے اس سپاہی کو مارا, فوجی تھا, ادھر سے پوری فوج آ گئی, سارے بازار کے اندر ہنگامہ برپا ہو گیا. تو شیطان نے کہا کہ بس میں تو اتنا کام کرتا ہوں کہ صرف میں نے تو شیرہ لگایا تھا, باقی سارا کام تو تم نے خود کیا تھا. تو اصل یہی ہوتا ہے کہ اگر آدمی چھوٹی سی بات کو برداشت کر لے اور چھوٹی سی بات کو درگزر کر دے, لیکن انسان کے اندر کی تکبر اور بڑائی ہوتی ہے, اور وہ بڑائی ایسی اندر ہوتی ہے, تکبر ایسا ہوتا ہے, وہ سمجھتا ہے کہ اگر میں نے ابھی جواب نہیں دیا تو میری تو ناک کٹ جائے گی اور میں تو چھوٹا ہو جاؤں گا, تو پھر مجھے تو فوراً اپنی بڑائی تو ظاہر کرنی چاہیے. کبھی بیوی کے اندر تکبر ہے, کبھی شوہر کے اندر تکبر ہے, اس کے اندر آپس کے جو رشتے ہیں نا وہ تباہ اور برباد ہو جاتے ہیں, وہ دشمنیاں عداوتیں نفرتیں اور وہ پیار محبت سب قربان ہو جاتا ہے. اس لیے تحمل کے ساتھ برداشت کے ساتھ ہمیشہ زندگی گزرتی ہے اور بڑے مزے کی گزرتی ہے, کیونکہ صبر کا پھل کہتے ہیں نا میٹھا ہوتا ہے, اور صبر کرنے والے کے ساتھ صبر کس چیز پر ہے بھائی, صبر ناگواری پر تو ہے نا, خلاف مزاج بات پر تو صبر ہے نا. تو اس ناگواری پر جب آدمی صبر کرتا ہے
تو صابرین کے ساتھ کس کی معیت ہوتی ہے؟ اللہ تعالیٰ کی معیت ہوتی ہے. اور جس کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی معیت ہو پھر وہ کبھی تنہا نہیں ہوتا, اللہ کی مدد اس کے دامن گیر ہوتی ہے, پھر اللہ اسے سنبھالتا ہے. تو صبر کرنا چاہیے, صبر کے اجر کو حاصل کرنا چاہیے, لیکن اپنی محبتوں کو دشمنیوں کے اندر نہیں بدلنا چاہیے, نفرتوں میں نہیں بدلنا چاہیے. تھوڑی سی قربانی دے دے, چلو ٹھیک ہے بیوی نے کہہ دیا تو کوئی بات نہیں, یا شوہر نے بیوی کو کہہ دیا تو کوئی بات نہیں, کسی اور وقت کہہ لے. تو اس لیے زبان کی جو احتیاط ہے یہ بہت ضروری ہے. یہاں تک بزرگوں نے کہا کہ زبان کی حفاظت ایمان کی حفاظت ہے, کہ جس نے اپنی زبان کی حفاظت کر لی اس نے اپنے ایمان کی حفاظت کر لی. اور اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم مجھے دو چیزوں کی ضمانت دے دو, دو چیزوں کی ضمانت, میں تمہارے لیے جنت کا ضامن بن جاتا ہوں. ایک فرمایا کہ یہ دونوں رانوں کے درمیان یعنی شرمگاہ, اس کی ضمانت تم مجھے دے دو, میں تمہارے لیے جنت کا ضامن. کون ضامن بن رہے ہیں؟ رحمت کائنات صلی اللہ علیہ وسلم. اور آپ بھی سچے, آپ کی ضمانت بھی سچی, کوئی کر کے تو دیکھے, پھر دیکھے کیسے ضمانت ملتی ہے. تو ایک فرمایا کہ دو رانوں کے درمیان یعنی شرمگاہ, اس کی ضمانت تم مجھے دے دو. اور دوسرے فرمایا کہ یہ 32 دانتوں کے درمیان یعنی یہ تمہاری زبان ہے, اس کی ضمانت تم مجھے دے دو, میں تمہارے لیے جنت کا ضامن بن جاتا ہوں. تو بھائی زبان کی احتیاط ہونی چاہیے, اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. اور آسان سی بات یہ ہے کہ یہ جو زبان چر چر چلتی ہے نا, اس کو اللہ کے ذکر سے بدل دو, اللہ کے ذکر کا عادی بنا دو. ہاتھ میں کوئی تسبیح لے لو, کوئی چھوٹا سا کاؤنٹر لے لو, اور چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے سبحان اللہ الحمدللہ لا الہ الا اللہ. اب یہ زبان چلتی بھی رہے گی, اس کا مصرف درست ہو جائے گا. کیونکہ زبان کے درست کرنے کا مطلب یہ نہیں کہ اس کو کاٹ کے پھینک دیں, نہیں, اس کے مصرف کو درست کرنا ہے. اور وہ مصرف کا درست یہی ہے کہ اس کی خرابی کا ازالہ کر دیا جائے اور اسے بدل دیا جائے, یعنی کثرت کلام کا انسان, کثرت کلام کی بجائے کثرت ذکر کا عادی ہو جائے. اللہ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین. اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم. ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا وقنا عذاب النار. ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انك على كل شيء قدير. اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والفعل والنية والهدى, انك على كل شيء قدير. اللهم ارزقنا حبك وحب حبيبك صلى الله عليه وسلم. اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك واجعل موتنا ببلد رسولك. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا ارحم الراحمين يا اكرم الاكرمين. يا الله ہمارے گناہوں کو معاف فرما, يا الله ہماری خطایا سے درگزر فرما, يا الله اپنی محبت معرفت عطا فرما, اپنی رضا والی زندگی یا اللہ نصیب فرما, اپنے رضا والے کاموں کی یا اللہ توفیق عطا فرما, اپنی مرضیات پہ چلنا یا اللہ آسان فرما, نامرضیات سے ہماری حفاظت فرما, ذکر و فکر والی حیات طیبہ نصیب فرما, اس ذکر حبیب کی یا اللہ کامل برکات نصیب فرما, ذکر حبیب کے انوار سے ہمارے قلوب کو منور فرما, اپنے نبی کی تعلیمات پہ چلنے والا بنا, آپ کے طریقوں کی محبت اور عظمت ہمارے دلوں میں پیدا فرما. یا اللہ صحابہ کی, خلفائے راشدین کی, اہل بیت کی محبت اور عظمت ہمارے دلوں میں پیدا فرما, ان کے نقش قدم پر یا اللہ ہمیں چلنے والا بنا, اپنے نبی کے ساتھ یا اللہ ہمیں وفا کا تعلق نصیب فرما, آپ کی غلامی میں جینے اور مرنے کی یا اللہ توفیق عطا فرما. یا اللہ ختم نبوت کا ہمیں ادنا سا سپاہی بنا, اور ناموس رسالت کا, ناموس صحابہ کا یا اللہ ہمیں محافظ بنا. یا اللہ ذکر حبیب کی برکت سے سارے عالم کو, ساری انسانیت کو
اس کرونا کی وبا سے نجات عطا فرما، یا اللہ ساری انسانیت کو امن عافیت اور سلامتی عطا فرما، یا اللہ اس کے متاثرین دنیا میں جہاں کہیں بھی ہیں ہمارے ملک میں ہیں، یا اللہ اسپتالوں میں گھروں میں، یا اللہ سب کو صحت کاملہ عاجلہ مستمر عطا فرما، یا اللہ شفا کو نازل فرما، شفا کی ہوائیں چلا، اس وبا سے نجات عطا فرما، سب کے دلوں کے نیک ارادوں کو تمناؤں کو یا اللہ از غیب پورا فرما، سب کی حاجات کو یا اللہ پورا فرما، سب کی پریشانیوں کو یا اللہ دور فرما، بیماریوں سے یا اللہ حفاظت فرما، ہر ناگہانی بلا اور مصیبت سے یا اللہ حفاظت فرما، زمینی آسمانی آفات سے یا اللہ حفاظت فرما، موذی امراض سے یا اللہ حفاظت فرما، یا اللہ سب کے علم میں عمل میں رزق میں خوب خیر و برکت فرما، ابواب رزق یا اللہ کشادہ فرما، رزق حلال عطا فرما، آسان عطا فرما، برکت والا عطا فرما، یا اللہ کبھی کسی کو مخلوق کا محتاج نہ بنا، ہمیشہ اپنے در کا سائل اور بھکاری بنا، اپنے در کا منگتا اور سوالی بنا، اپنے غیر سے ہماری امیدوں کو خطا فرما، یا اللہ اپنی ذات عالی کا یقین ہمارے دلوں میں پیدا فرما، ہر امید کو یا اللہ اپنی ذات سے وابستہ کرنے والا بنا، ایمان کی یا اللہ ترقی عطا فرما، اعضا کی سلامتی عطا فرما، ہر محتاجی معذوری سے ہماری حفاظت فرما، یا اللہ جو جو ہماری عمر بڑھتی جائے ہماری نعمتوں کو بڑھاتے جانا، ہماری عافیت کو بڑھاتے جانا، ہماری نیکیوں کو بڑھاتے جانا، یا اللہ سب سے زیادہ ہمارے ایمان کو بڑھا دینا، یا اللہ جب وقت آخر آئے وقت ملاقات آئے یا اللہ موت کی رغبت ہمارے دل میں ہو، اے اللہ تیری ملاقات کا شوق ہمارے دل میں ہو، اے اللہ ہمیں حسن خاتمہ نصیب فرما، ایمان والی کلمے والی موت یا اللہ نصیب فرما، ہماری قبروں کو یا اللہ جنت کا باغ بنا، اے اللہ قبر کی تنگی سے اندھیرے سے عذاب سے یا اللہ حفاظت فرما، یا اللہ قبروں کو کشادہ فرما، میدان حشر کی ذلت و رسوائی سے بچا، اے اللہ یہاں بھی ستاری فرما وہاں بھی ستاری فرما، نہ یہاں رسوا فرما نہ وہاں رسوا فرما، اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے لوائے ہم تلے یا اللہ ہمیں محشور فرما، آپ کی شفاعت یا اللہ ہمیں عطا فرما، آپ کی شفاعت سے جنت کا ٹھکانہ ہمیں عطا فرما، یا اللہ جو ہم نے مانگا وہ بھی عطا فرما، جو نہ مانگ سکے وہ بھی عطا فرما، جتنے بھی حاضرین ہیں سامعین ہیں اے اللہ سب کے گھروں میں چین سکون عافیت راحت عطا فرما، نعمتوں کی فراوانی عطا فرما، ہر قلت اور